تازہ ترین معلومات کے لیے آپ جڑے رہیں کے این ایس کے ساتھ. کے این ایس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں. کیا مسئلہ ہے؟ تو یہاں پہ جو میں نے دیکھا کہ ان نے جو یہاں پہ رہ رہا ہے اس نے یہاں پہ اس کو لگانے نہیں دیا اس ٹرانسفارمر کو, اور میں نے ترنت اس میں کاروائی کی اور جے ای کو بولا کہ ایک دو دن میں ان کو یہ جو چولہے لگوا دے تاکہ یہ جو یہاں پہ جو بستی ہے ان کو یہ بجلی سے متاثر نہ ہو.